أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صفحہ نمبر 526 سے. اگر کہا جائے ایبش ہما گفتی ہنرش نیز بگو, تم نے عشق کی ساری مصیبتیں آفتیں مذرتیں اور مفاسد تو بیان کر دیے ہیں, لیکن کچھ اس کے فوائد کا بھی ذکر کر دیتے کہ عشق طبیعت میں رقت اور درد اور سوز پیدا کرتا ہے, نفس میں لطافت پیدا ہوتی ہے, نفس کی مردنی اور اس کی مشقت اور کلفت دور ہو جاتی, یعنی اس کے فائدے بھی ہیں کچھ. عشق انسان کو مکارم اخلاق پر آمادہ کرتا ہے, یعنی اچھے اخلاق بھی پیدا کرتا ہے, اور شجاعت و بہادری, کرم و سخاوت اور مروت و رقت پیدا کرتا ہے, جس سے روح اور جسم میں فروتنی پیدا ہوتی ہے. فروتنی یعنی عاجزی, جیسا کہ یحیی ابن معاذ الرازی سے مروی ہے کہ کسی نے ان سے کہا تمہارا بیٹا فلاں عورت پر عاشق ہو گیا ہے. اس کے جواب میں انہوں نے کہا الحمدللہ اللہ نے اسے انسان کی طبیعت عطا فرمائی. بعض لوگوں نے کہا ہے کہ عشق شرفا اور معزز لوگوں کے دل کی دوا ہے. یہ اب لوگوں کے کہنے ہیں, قرآن و سنت کیا کہتا وہ بعد میں آئے گا, اینڈ میں کنکلوڈ کریں گے. یعنی عام لوگ اس کے بارے میں کیا سوچتے ہیں, کیسی کیسی لاجک پیش کرتے ہیں, کیسی کیسی توجیحات کرتے ہیں, یہ ان کا ذکر ہے. اس کو اس طرح نہ لیں کہ ہاں یہ سب بالکل یعنی جسٹیفائیڈ ہے اور ایسا ہی ہونا چاہیے. کسی دوسرے نے کہا کہ عشق کی صلاحیت اسی میں ہوتی ہے جو پاک مروت, پاکیزہ اخلاق, پاکیزہ زبان اور کامل احسان, پاکیزہ ادب اور ممتاز عادات رکھتا ہے. کسی اور نے کہا ہے کہ عشق بزدل اور نامرد کو مرد اور بہادر بنا دیتا ہے, انسان اس کی وجہ سے بڑے بڑے کارنامے کرنے لگتا ہے, غبی کے ذہن کو روشن کر دیتا ہے, بخیل کو سخاوت اور کرم سکھاتا ہے, یعنی انسان کا دل بڑا ہو جاتا ہے, پھر بادشاہوں کا غرور توڑ دیتا ہے, اپنے نفس کے ہاتھوں مجبور جو ہو جاتے ہیں, انسان میں اعلی اخلاق پیدا کرتا ہے. عشق ان لوگوں کا انیس ہے, یعنی دوست ہے, جن کا دنیا میں کوئی انیس نہیں, ان لوگوں کا جلیس ہے, یعنی ساتھی ہے, بیٹھنے والا ساتھ, جن کا کوئی جلیس نہیں. کہتے ہیں کہ عشق دنیا کی گراں باریوں کو ہلکا کر دیتا ہے, یعنی دنیا کے جو بوجھ ہیں, کلفتیں ہیں, روح میں لطافت پیدا کرتا ہے. یہ کہتے ہیں ہی سیڈ شی سیڈ. قلب کو کدورتوں سے پاک صاف کرتا ہے, قلب کو یعنی دل کو کدورتوں سے پاک صاف کر دیتا ہے, شرفا کو نیک اعمال اور کردار پر ابھارتا ہے, اور انسان کو مکارم اخلاق کا خوگر بناتا ہے. بعض حکما کا بیان ہے, یعنی حکیموں کا, کہ عشق نفس میں تازگی پیدا کرتا ہے, اخلاق کو مہذب بناتا ہے. مہذب یعنی سویلائزڈ. عشق کا اظہار طبعی امر ہے, یعنی نیچرل ہے, اور اس کا اخوا یعنی چھپا کے رکھنا سراسر تکلف ہے. کسی اور نے کہا کہ جس کا نفس خوش الہانی, خوش گلوئی یعنی گانا اچھا, اچھی آواز اور خوبصورت چہرے کو دیکھ کر اچھلنے کودنے نہ لگے, وہ فاسد المزاج ہے, اسے اپنا علاج کرانا چاہیے. یعنی یہ بھی لوگوں کا خیال ہے. اور اس معنی میں کسی نے یہ شعر کہا ہے, اذا انت لم تعشق ولم تدری ما الہوى فما لك في طیب الحیات نصیب. جب تک تم کسی پہ عاشق نہیں ہوتے, تمہیں یہ خبر نہیں کہ محبت کیا ہے, تو زندگی کی خوشگواریوں میں تمہارا کوئی حصہ نہیں, یعنی تم نے پھر دنیا سے کیا پایا. کسی دوسرے شاعر نے کہا ہے, اذا انت لم تعشق ولم تدری ما الہوى فقم واعتلف تبنا فانت حمار. جب تک تم کسی پہ عاشق نہیں ہوئے اور تم نے محبت کو جانا نہیں, تو اٹھو اور گھاس کھاؤ کہ تم گدھے ہو. کسی اور شاعر نے کہا, اذا انت تعشق ولم تدری ما الہوى فكن حجرا من یابس الصخر جامدا. اگر تم کسی پہ عاشق نہیں ہوئے اور تم نے محبت کو نہیں پہچانا, تو تم خشک پتھروں میں سے ایک سخت ترین پتھر بن جاؤ. بعض لوگوں نے کہا ہے کہ عشاق وہ ہیں
جو عفیف اور پاکیزہ نفس ہوں. عشاق عفیف ہوں تو بڑے بن جاتے ہیں. عفیف یعنی پاک دامن لوگ. عاشق ہوں تو سمجھدار بن جاتے ہیں، یعنی ان کو عقل آ جاتی ہے. جیسا کہ بعض عشاق سے پوچھا گیا کہ اگر تم اپنے محبوب پر ظفر مند ہو جاؤ، یعنی اس کو پا لو، کامیاب ہو جاؤ، تمہارا ایکسس ہو جائے تو کیا کرو؟ جواب ملا کہ اگر میں ظفر مند ہو جاؤں تو اس کے دیکھنے سے اپنی آنکھیں نیچی کر لوں، اور اس کی یاد اور اس کی باتوں سے اپنے قلب کو خوش کرتا رہوں، اور اس کی باتیں جو قابل کشف و اظہار نہ ہوں انہیں مخفی رکھوں، اور کوئی بھی ایسی بات مجھ سے سرزد نہ ہو جو اس کے درجے، مرتبے اور منصب کے خلاف ہو. اس کے بعد اس نے یہ اشعار پڑھے: اخلو به فاعف عنه تکرما، خوف الدیانتی لست من عشاقه، کالماء فی ید صائم یلتذه ظمأ فیصبر عن لذیذ مذاقه. اس سے تنہائی میں ملوں تو اس کے اکرام و احترام کی خاطر اس سے بچتا رہوں، دیانتداری کے خوف سے کہ کہیں میں اس کے عاشقوں میں سے نہ ہو جاؤں. اس طرح بچتا رہوں جیسے کسی روزے دار کے ہاتھ میں پانی ہے، پیاسے کو بہت لذیذ ہے لیکن وہ اس لذیذ کے چکھنے سے صبر کرتا ہے، یعنی سب اویلیبل ہے لیکن اس کے باوجود بھی وہ اپنے آپ کو بچا کے رکھتا ہے. تو گویا اس کا عشق صرف اس کے دل تک ہے، ایکشنز میں نہیں. ابو اسحاق بن ابراہیم نے کہا ہے کہ عاشق روحیں لطیف عطر ہیں، لطیف عطر ہیں یعنی خوشبو کی طرح، پرفیوم ہیں. ان کے اجسام رقیق اور ہلکے پھلکے ہیں، ان کی مانست پاکیزہ ہے یعنی ان کے ساتھ رہنا، ان کی باتیں مردہ دلوں میں جان ڈال دیتی ہیں اور عقل میں فراوانی پیدا کر دیتی ہیں. عشق و محبت نہ ہو تو دنیا کی ساری نعمتیں بیکار اور ہیچ ہیں، یعنی حقیر ہیں، ہیچ فارسی کلف سے. کسی دوسرے نے کہا کہ روح کے لیے عشق ایسا ہے جیسا جسم کے لیے غذا، تم اگر کھانا چھوڑ دو تو تمہیں نقصان ہوگا اور ضرر پہنچے گا، زیادہ کھا لو گے تو نقصان پہنچے گا. یہی حال عشق و روح کا ہے. اس معنی میں کسی شاعر نے کہا ہے: خلیلی ان الحب فیہ لذاذہ وفیہ شقاء دائم وکروب. اے میرے دوست، محبت میں بڑی لذت ہے اور اس میں دائمی بدنصیبی اور دکھ درد بھی ہے. علا ذاک ما عیش یطیب بغیرہ ولا عیش الا بالحبیب یطیب. باوجود ہے کہ اس کے بغیر زندگی ناگوار ہے، اور زندگی تو محبوب ہی سے خوشگوار بنتی ہے، یعنی انسان کو اپنی پسند کی چیز مل جائے تو ہی وہ خوش ہو سکتا ہے. ولا خیر فی الدنیا بغیر صبابت ولا فی نعیم لیس فیہ حبیب. اور بغیر عشق اور سوز و گداز کے دنیا میں کوئی خیر نہیں، اور وہ نعمت ہی نہیں جس میں محبوب نہ ہو، یعنی پسندیدہ چیز نہ ہو. خرائطی نے ابو غسان سے روایت کی ہے، وہ کہتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق ایک روز راستے سے گزرے، انہوں نے دیکھا کہ ایک باندی یہ شعر پڑھ رہی ہے، یعنی ایک غلام عورت. وَهَوَيْتُهُ مِن قَبْلِ قُطِعَ تَمَائِمِ مُتَمَائِلًا مِثْلَ الْقَضِيبِ النَّاعِمِ. میرے بچپن کے تعویذ ابھی کاٹے بھی نہ گئے تھے. عرب لوگ بچوں کو، ہمارے یہاں بھی بعض جہلا یا توہم پرست لوگ بچوں کے گلے میں کالے دھاگے کے اندر، چمڑے کے اندر کچھ لکھ کے تو ڈال کے اس کا تعویذ ڈالے رکھتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ اس طرح چھوٹے بچے شیاطین اور جنوں کے اثر سے محفوظ رہتے ہیں، یعنی ان کی حفاظت کے لیے تعویذ ڈالتے ہیں. تو عربوں کے یہاں جب بچہ پیدا ہوتا تھا ساتھ ہی ڈال دیتے، جب بڑا ہو جاتا تھا پھر وہ اپنے آپ کو خود سنبھالے تو کاٹ دیتے. تو کہتے ہیں کہ وہ جو میرے تعویذ پہننے کی عمر تھی، ابھی وہ کاٹے بھی نہ گئے تھے کہ میں اس پہ عاشق ہو گئی، نہیں اتنی چھوٹی عمر سے میں نے محبت شروع کر دی، اور اس طرح جھک پڑی جیسے نرم ڈالی جھک پڑتی. آپ نے اس باندھی سے پوچھا: کیا تم ہررا ہو، یعنی آزاد عورت ہو؟ اس نے کہا: نہیں، باندھی ہوں، غلام ہوں. آپ نے کہا: تو کسی سے محبت کرتی ہے؟ تو وہ شرما گئی. آپ نے اسے قسم دے کے پھر پوچھا. اس نے پھر یہ شعر پڑھا: وَأَنَا الَّتِي لَعِبَ الْهَوَى بِفُؤَادِهَا قُتِلْتُ بِحُبِّ مُحَمَّدِ بْنِ الْقَاسِمِ. میں وہ ہوں جس کے دل سے محبت نے کھیل کیا ہے، یعنی میرے دل میں محبت ہے. کس کی؟ میں محمد بن القاسم کی محبت کی مقتولہ ہوں. آپ نے اس باندی کو اس کے آقا سے خرید لیا. کیا کیا؟ خرید لیا، اور اسے محمد بن قاسم بن جعفر بن ابی طالب کے پاس بھیج دیا، جس سے وہ محبت کرتی تھی وہیں بھیج دیا خرید کر. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ
ہر جمعے کو غلام آزاد کیا کرتے تھے اور اس کے علاوہ بھی. تو انہوں نے اس عورت کو خریدا, آزاد کیا اور جس سے محبت کرتی تھی وہاں بھیج دیا. اور فرمایا یہ وہ عورتیں ہیں جو مردوں کو فتنوں میں ڈالا کرتی ہیں, یعنی اس طرح کی شعر و شاعری کر کے. اللہ کی قسم ان کے ذریعے بہت سے اشراف موت کے گھاٹ اتر گئے اور اچھے خاصے تندرست ان سے مصائب کا شکار ہو گئے. یعنی عورت کے فتنے کا ذکر کیا انہوں نے. ایک مرتبہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں ایک باندھی آئی اور ایک انصاری کے متعلق دعویٰ پیش کیا. حضرت عثمان نے فرمایا بتا تیرا کیا قصہ ہے. اس نے جواب دیا امیر المومنین اس انصاری کے بھتیجے سے مجھے عشق ہے اور میں اسے چھوڑ نہیں سکتی. آپ نے انصاری کو بلا کر کہا کہ یہ باندھی تم اپنے بھتیجے کو ہبا کر دو, اس کو دے دو, یا پھر مجھ سے اس کی قیمت لے لو. انصاری نے کہا کہ امیر المومنین آپ ہی گواہ رہیں, میں نے یہ باندھی اپنے بھتیجے کو دے دی. عشق کی خرابیوں سے انکار نہیں, لیکن یہ خرابیاں معشوق کے ساتھ بدکاری کرنے سے وابستہ ہیں, یعنی حرام تعلق میں ہیں. ہمارا کلام تو عفیف اور پاک عشق میں ہے. ایک معقول آدمی کا عشق جس میں ایمان اور دین اور عفت و مروت موجود ہو, ایمان دین عفت اور مروت موجود ہو, پاکیزگی موجود ہو, اللہ سے اچھا معاملہ رکھتا ہو, معشوق سے حرام کاری کرنے سے قطن بچتا ہو, کیوں کر برا ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, یعنی اس میں فرق ہے کہ ایک انسان کے دل میں اگر کسی کے لیے محبت ہے تو وہ محبت اس کو کس طرف لے جا رہی ہے, اللہ کے قریب کر رہی ہے یا اللہ سے بڑھ کر ہے, یا اس کے اندر کس قسم کے, یعنی وہ محبت اس کو خدا کی محبت کے قریب کر رہی ہے یا اس سے دور کر رہی ہے. اب یہاں یہ کہتے ہیں کہ اگر ایمان ہو, دین ہو, عفت اور پاک دامنی ہو, مروت ہو, اللہ سے معاملہ اچھا ہو یعنی مضبوط ہو, اور معشوق سے حرام کاری نہ کرتا, یعنی حرام کاری سے نگاہ کی حرمت بھی ہے, گفتگو بھی ہے اور زنا بھی ہے, اگر ان چیزوں سے وہ بچتا ہو تو پھر صرف کسی کی اچھائی, کسی کی خوبی کی وجہ سے اس سے محبت رکھنا, تو خالی محبت جو ہے اس میں کوئی برائی نہیں. یعنی یہ نہیں کہا گیا کہ دل کو محبت سے خالی کر دو, یہ مطلوب نہیں ہے. لیکن مطلوب کیا ہے کہ ہر حرام سے انسان اپنے آپ کو بچائے. ذرا اسلاف کرام اور ائمہ اعلام کے عشق پر بھی غور کیجئے, یعنی بڑے بڑے علماء جو تھے. عبداللہ بن عتبہ بن مسعود مدینہ منورہ کے ان سات فقہا میں سے ایک ہیں جن کی شہرت و مقبولیت کا یہ عالم تھا کہ کسی نے ان کی مخالفت نہ کی, بلکہ ان کو برا کہنے والے کو ظالم کہا گیا. ان کے یہ اشعار پڑھ لیجئے. کتمت الہوا حتی ادر بک الکتم ولامک اقوام ولومہم ظلم, تو نے اپنی محبت کو چھپایا تاکہ اس کتمان نے تجھے بہت ضرر پہنچایا, اور لوگوں نے تجھ پر ملامت کی لیکن ان کا ملامت کرنا تجھ پر ظلم ہے, یعنی تم نے کوئی حرام کام نہیں کیا. فنم علیک الکاشحون وقبلہم علیک الہوا قد نم ما ينفع الکتم, تمہارے دشمنوں نے تمہارا راز افشا کر دیا, اور تم سے پہلے بھی جس پر محبت سوار ہوئی لوگوں نے اس کا راز فاش کیا اور چھپانے سے کوئی فائدہ نہ ہوا. فاصبحت كالنمر اذا مات حسرتن على اثر هند او كمن شفه سقم, تیرا حال نمری کا سا ہو گیا, وہ ہند کے پیچھے حسرت سے مر گیا, جیسے لیلا مجنون ہے اسی طرح, یا اس مریض کا سا جسے بیماری نے نحیف و لاغر کر دیا ہو. تجنبت اتیان الحبیب تأثما الا ان حجران الحبیب هو الاثم, تو نے گناہ سمجھ کر محبوب کے پاس جانے سے اجتناب کیا, لیکن خبردار کہ محبوب کی جدائی بھی گناہ ہے. یعنی حلال طریقے سے حاصل کر سکتا انسان. فذق مجراها قد كنت تزعم انه رشاد الا يا ربما كذب الزعم, پس اب تو محبوب کی جدائی کا مزہ چکھ, تو سمجھتا تھا تو سیدھی راہ پر ہے لیکن بسا اوقات گمان جھوٹا پڑتا ہے. یعنی اپنے آپ کو خود ملامت بھی کر رہے ہیں. حضرت عمر بن عبدالعزیز اپنی بیوی فاطمہ بنت عبد الملک بن مروان کی ایک باندی پر عاشق تھے.
آپ کا قصہ تاریخ میں مشہور ہے. باندھی نہایت حسین اور خوبصورت تھی، اس سے آپ کو انتہائی محبت تھی. اکثر اپنی بیوی سے کہتے رہے کہ یہ باندھی مجھے ہبا کر دو، لیکن وہ انکار کرتی رہی. آپ خلیفہ ہوئے تو آپ کی بیوی اس باندھی کو عمدہ لباس سے مزین کر کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی اور کہا کہ امیر المومنین یہ باندھی حاضر ہے. میں ہمیشہ اسے ہبا کرنے سے انکار کرتی رہی، لیکن اب میرا جی چاہتا کہ آپ اسے قبول کر لیں. بیوی کے جملے سن کر آپ کے چہرے پر تازگی آ گئی اور فرمایا بہت اچھا. باندھی سامنے آئی تو آپ اسے دیکھ کر بہت خوش ہوئے. خلوت میں جا کے فرمایا کہ کپڑے اتارو. اس نے کپڑے اتار دیے، لیکن پھر فرمایا ابھی ٹھہرو، یہ بتاؤ پہلے تم کس کی ملکیت میں تھی؟ فاطمہ کے پاس تم کس طرح اور کہاں سے پہنچی؟ اس نے کہا پہلے میں عامل کوفہ کے پاس تھی، حجاج بن یوسف نے اس عامل کو تباہ کر دیا اور اس کا سارا مال و اسباب لوٹ لیا. اس لوٹ میں میں بھی اس کے پاس پہنچی. حجاج نے مجھے عبد الملک کے پاس بھیج دیا. عبد الملک نے مجھے فاطمہ کو ہبا کر دیا. عبد الملک بن مروان جو اموی خلیفہ تھا، اس نے اپنی بیٹی کو دے دیا. آپ نے پوچھا کہ وہ عامل اب کہاں ہے؟ اس نے کہا وہ تو مر گیا ہے. آپ نے پوچھا اس کی کوئی اولاد ہے؟ اس نے کہا ہاں لڑکا ہے. آپ نے کہا اس کی کیا حالت ہے؟ اس نے کہا نہایت خراب حالت ہے. آپ نے فرمایا اچھا تم اپنے کپڑے پہن لو اور ابھی وہاں چلی جاؤ جہاں رہا کرتی ہو. اس کے بعد آپ نے عراق کے عامل کو لکھا کہ فلاں کے بیٹے کو فوراً قاصد کے ہمراہ میرے پاس بھیجو. وہ جو عامل تھا نا جس کی یہ باندھی تھی، اس کے بیٹے کو بلا رہے ہیں. چنانچہ وہ لڑکا آپ کی خدمت میں حاضر ہوا. آپ نے فرمایا کہ حجاج نے جو کچھ تمہارے باپ کا چھینا ہے اس کی فہرست تیار کر کے مجھے دو. اس نے فہرست بنا کر آپ کی خدمت میں پیش کی. آپ نے تمام چیزیں اور مال واپس کرنے کا حکم دیا. پھر یہ حکم بھی دیا کہ یہ باندھی اس کے حوالے کر دو. اس لڑکے سے آپ نے کہا یہ باندھی بھی لے جاؤ، یہ تمہاری ہے. کیونکہ وہ آپ کو یہ تو معلوم ہے نا رونیوں کے بارے میں حکم، کہ وہ مالک مرنے کے بعد پھر وہ اولاد کے پاس چلی جاتی. اس لڑکے سے آپ نے کہا یہ باندھی بھی لے جاؤ تمہاری ہے، لیکن اس کو اپنے کام میں نہ لانا، شاید تمہارے باپ نے اس سے خلوت کی ہو، اور جس سے باپ نے خلوت کی وہ بیٹے کے لیے جائز نہیں. لڑکے نے کہا امیر المومنین یہ باندھی آپ رکھ لیں. آپ نے فرمایا مجھے اس کی ضرورت نہیں. لڑکے نے کہا کہ آپ اسے خرید لیں. آپ نے فرمایا اگر میں ایسا کروں تو ان لوگوں میں میرا شمار نہیں کیا جائے گا جن کے متعلق کہا گیا ہے وَنَهَ النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. وَنَهَ النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى. جس وقت یہ نوجوان وہاں سے لوٹا، باندھی اس کے ہمراہ تھی. باندھی نے حضرت عمر بن عبدالعزیز سے خطاب کر کے کہا کہ امیر المومنین آپ کو مجھ سے عشق تھا. باندھی کہتی وہ کہاں گیا؟ آپ نے فرمایا وہ اپنی جگہ پر ہے بلکہ پہلے سے زیادہ ہے. اس باندھی کا عشق آپ کو مرتے دم تک رہا، لیکن خوف خداوندی کا وہ عالم تھا جو تم نے پڑھ لیا. عدل و انصاف کرنا، حقدار کو اس کا حق دلوانا، اور اپنی تمام تر خواہشات کو ایک طرف رکھ کر وہ فیصلہ کرنا کہ جو اللہ کو محبوب ہو، اور پھر اللہ کی خاطر اپنی خواہش کو پیچھے کرنا، اس کو روک لینا، اور اللہ کی رضا پر راضی رہنا، یہی دراصل تقویٰ ہے. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ یا رب میں اس چیز میں تو انصاف کر سکتا ہوں جو میرے اختیار میں ہے، اور جو میرے اختیار میں نہیں اس پر تو میری پکڑ نہ کرنا. ازواج میں جو عدل کا معاملہ تھا، اب جہاں تک اس عورت کے حسن سے متاثر ہو کر ان کے دل میں اس کی جو محبت آ گئی تھی وہ تو اپنی جگہ ہے، لیکن وہ محبت اپنے باؤنڈریز کے اندر ہے، اس سے باہر نہیں گئی. کسی بھی حرام اور غلط کام اور کسی بھی نفس کی تاویل کے ساتھ اس کو اپنے لیے جائز نہیں قرار دیا. اسی کا نام تقویٰ ہے. ابو بکر بن محمد بن داؤد ظاہری، جو مختلف علوم اور فنون، فقہ اور حدیث اور تفسیر و ادب کے ایک زبردست اور مشہور و معروف عالم تھے، ان کا عشق مشہور ہے. نفتوہ کہتے ہیں کہ ان کے مرض موت کے وقت میں ان کے پاس گیا، ان کی حالت دیکھ کر کہا آپ کا یہ حال کیوں ہو گیا؟ انہوں نے کہا جس نے مجھ سے پڑھا ہے
اس کی محبت نے میرا یہ حال کر دیا ہے۔ میں نے کہا کہ تم اپنے معشوق سے فائدہ اٹھا سکتے ہو، پھر کیوں نہیں اٹھاتے؟ فائدہ اٹھانے کی دو صورتیں ہیں، نظر مباح اور نظر حرام۔ نظر مباح نے تو میرا یہ حال کر دیا ہے کہ میں اس کے عشق میں گرفتار ہو گیا، اور نظر حرام سے میں حضرت ابن عباس کی روایت کردہ اس حدیث کی وجہ سے بچتا ہوں۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من عاشق وکتم وعف وصبر غفر اللہ له وادخله الجنہ، جو شخص کسی پہ عاشق ہو گیا اور اس نے اپنے عشق کو چھپایا اور پاک دامن رہا اور صبر کیا، تو اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے گا اور اسے جنت میں داخل کرے گا۔ اس کے بعد انہوں نے یہ شعر پڑھے، انظر الی السحر یجری من لواحزہ وانظر الی دعج فی طرفہ الساج، ذرا سحر کی طرف دیکھ کہ وہ اپنی آخری جھلکیاں لے کے جا رہی ہے، اور معشوق کے بڑے بڑے سیاہ دیدے دیکھ کہ وہ اپنی جگہ ساکن ہے۔ ساکن یعنی ساکن کب ہوتی ہے نگاہ انسان کی؟ خوشی کے وقت، خوف کے وقت، غم کے وقت، اداسی کے وقت، جب حیران ہوتا ہے انسان۔ کس بات پہ حیران؟ جب انسان اپنے میں کھویا ہوا ہوتا ہے تو اس کی نگاہ ایک جگہ ٹھہری بھی ہوتی ہے اور اس کو پتہ نہیں چلتا کہ وہ کیا سوچ رہا ہے اور کہاں ہے، وہ گم ہوتا ہے۔ وَنظُرْ إِلَى شَعَرَاتٍ فَوْقَ عَارِدِهِ كَأَنَّهُنَّ نِمَالٌ دَبَّ فِي عَاجِ، اور ان بالوں کو دیکھو جو اس کے رخساروں پر ہیں، گویا ہاتھی دانت پر چونٹیاں بکھری ہوئی ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے یہ اشعار پڑھے، مَا لَهُمْ أَنْكَرُوا سَوَادًا بِخَدَّيْهِ وَلَا يُنْكِرُونَ وَرْدَ الْغُصُونِ، اس کے رخساروں پر سیاہی نکلی ہے، اس سے لوگ انکار نہیں کر سکتے، اور ٹہنیاں نکل آئی ہیں، اس سے بھی انکار نہیں کر سکتے۔ اِن يَكُ عَيْبُ خَدِّهِ بُدُوُّ الشَّعْرِ فَعَيْبُ الْعُيُونِ شَعْرُ الْجُفُونِ، اگر رخساروں پر بال اگنا کوئی عیب ہے تو پھر پلکوں کے بال بھی آنکھوں کے لیے عیب ہیں۔ مطلب کیا ہے ان سارے شعروں کا؟ کہ جب انسان کسی سے محبت کرتا ہے تو اس کے چہرے پر کسی قسم کے داغ دھبے اس کو برے نہیں لگتے، ٹھیک ہے نا؟ محبت کی نظر جو ہوتی ہے وہ ہر عیب کو چھپا دیتی اور اس کی کوئی تاویل کر لیتی۔ کہتے ہیں کہ اگر چہرے پر اور جگہوں پر اگر اس کے چہرے پہ بال ہیں تو کیا ہوا، اگر یہ بال عیب کا سبب ہے تو پھر یہ بھویں اور یہ جو پلکوں کے بال ہیں یہ بھی عیب ہونے چاہیے۔ نفتوہ نے کہا کہ آپ فقہ میں تو قیاس کو ناجائز کہتے ہیں اور اشعار میں قیاس کو جائز رکھتے ہیں۔ داؤد ظاہری جو تھے نا، وہ حدیث کے ظاہر پر بس عمل کرتے تھے، تاویل نہیں کرتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ غلبہ عشق اور معشوق کی خوبروئی اور حسن کا یہ اثر ہے کہ اس نے مجھے قیاس پہ مجبور کر دیا ہے۔ اس کے بعد وہ اسی روز رات میں انتقال کر گئے۔ اسی معشوق کے عشق کی وجہ سے انہوں نے کتاب الزہرا لکھی ہے، اور انہی کا یہ قول ہے کہ جو آدمی محبوب کی جانب سے مایوس ہو اور وہ اسی وقت مر نہ جائے تو محبت اسے تازیانے لگاتی رہے گی، یعنی چوٹ کھاتا رہے گا انسان، تکلیف سہتا رہے گا انسان۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ محبت کا جب پہلا وار ہوتا ہے تو آدمی اس کے لیے پوری طرح مستعد نہیں ہوتا، یعنی انسان کو پتہ نہیں چلتا تو اچانک وہ چیز دل میں آ جاتی۔ البتہ جب قلب پر اس کا دوبارہ وار ہوتا ہے تو وہ اسے رون ڈالتا ہے، یعنی انسان کو رون ڈالتا ہے۔ ابو بکر بن محمد بن داؤد ظاہری اور ابو العباس ابن شرح کے درمیان وزیر ابو الحسن علی بن عیسیٰ کے روبرو ایلا کے ایک مسئلے میں مناظرہ ہوا۔ مناظرہ کس کو کہتے ہیں؟ ڈبیٹ، ٹھیک ہے، ڈائلاگ۔ کن دو کے بیچ میں؟ ابو بکر ظاہری اور ابو العباس ابن شرح۔ ابن شرح قاضی تھے نا۔ اثنائے گفتگو کوئی بات زیر بحث آ گئی تو ابن شرح کہنے لگے کہ آپ کا بیان ہے کہ جن لوگوں کی نگاہ زیادہ گھومتی ہے ان کی حسرتیں زیادہ ہوتی، کیا یہ آپ فقہ کے ساتھ مذاق نہیں کر رہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ میں آج بھی اسی پہ قائم ہوں اور کہتا ہوں، انزہ فی رود المحاسن مقلتی و امنع نفسی ان تنال محرما، حسن کی کیاریوں میں میں نے اپنی آنکھوں کو پاک رکھا اور اپنی جان کو حرام تک جانے سے روک دیا، یعنی جان بوجھ کے حرام نظر نہیں ڈالی،
اور نہ ہی میں پھر حرام کی طرف بڑھا. وَأَحْمِلُ مِن ثِقْلِ الْهَوَى مَا لَوْ أَنَّهُ يَصُبُّ عَلَى الصَّخْرِ الْأَصَمِّ تَهَدَّمَا. اور میں محبت کا ایسا بارے گراں اٹھا رہا ہوں کہ اگر یہ سخت سے سخت پتھر پہ آ گرے تو وہ بھی پارا پارا ہو جائے. وَيَنْتِقُ طَرَفِي عَن مُتَرْجِمِ خَاطِرِي فَلَوْلَا اخْتِلَاسُ وُدِّهِ لَتَكَلَّمَا. میری نوک زبان میرے دل کی ترجمانی کرتی ہے. نوک زبان، زبان کا اگلا حصہ، اس سے جو انسان بولتا ہے وہ کیا ہے؟ میرے دل کی ترجمانی کرتی ہے. مترجم خاطری، خاطر خیالات ہوتے ہیں نا جو دل سے اٹھتے ہیں. اگر یہ اس کی محبت میں مبتلا نہ ہوتا تو اس سے باتیں کرنے لگتا. رأیت الہوى دعوى من الناس کلہم فلست ارى ودا صحیحا مسلما. میں دیکھتا ہوں کہ تمام لوگ محبت کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن میں ان کی محبت کو صحیح سالم نہیں دیکھتا. اس پر ابو العباس ابن شرح نے کہا کہ تم کس بات پر میرے سامنے اترا رہے ہو؟ میں بھی کچھ کہہ سکتا ہوں، سنیے. متاعمہ کالشہد فی نغماتہ قد بت اسمعہ لذیذ سناتہ. اس کے نغموں میں شہد کی سی چاشنی ہے اور میں نے اس طرح رات گزاری کہ ساری رات اس کی لذیذ آوازیں سنتا رہا. بسبابت وحسنہ وحدیثہ وانزہ اللحظات ان وجناتہ. اس کی محبت کی وجہ سے، اس کے حسن اور اس کی باتوں کی وجہ سے میں نے اس کے رخساروں کی طرف نگاہ کرنے سے اپنے آپ کو پاک رکھا. یعنی ایک عالم کہہ رہا تھا کہ میں نے اپنی نگاہیں پاک رکھی تو دوسرے نے بھی جواب میں کہا کہ میں نے بھی اپنی نگاہوں کو پاک رکھا. حتی اذا مس الصبح لا امودہ ولا بخاتم ربہ وبراءته. تا آکے صبح کی سفید دھاریاں ظاہر ہو گئیں تو وہ اپنے پروردگار کا حکم نامہ، بخشش اور برات نامہ لے کر واپس لوٹا. یعنی جب فوت ہوا تو کیا کیا؟ اللہ کی رضا کے ساتھ پلٹا. یہ سن کر ابو بکر بن محمد بن داؤد ظاہری بولے کہ تم جو کچھ کہہ رہے ہو وزیر صاحب سن رہے ہیں. وزیر صاحب، آپ ان کے اس قول پر دو گواہ رکھیں. یہ کہہ رہے ہیں کہ پروردگار کے حکم نامہ بخشش اور اس کی برات کے وہ مالک ہیں. ابن شرح نے کہا، جو الزام آپ مجھے دے رہے ہیں وہ الزام آپ کے اس کلام سے آپ پر عائد ہوتا ہے. آپ کہتے ہیں، انزہ فی رود المحاسن مقلتی وامنع نفسی ان تنال محرما. وزیر صاحب یہ بات سن کر ہنس پڑے اور کہنے لگے، آپ دونوں صاحبوں نے آج مجلس لطف و ظرافت کو خوب گرم رکھا، بڑا لطف آیا. یہ قصہ ابو بکر خطیب نے اپنی تاریخ میں لکھا ہے.